لاہور سے عید منانے کے لیے میرپور آئی فیملی لاہور واپس جاتے ہوئے سرائے عالمگیر فوارا چوک کے قریب خوفناک حادثے کا شکار ہو گئی۔ شہر کا رہائشی رحمت مسیح ولد عنایت سڑک کراس کرتے ہوئے کار کی ٹکر سے زندگی کی بازی ہار گیا، جبکہ کار ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی۔ کار سوار مسافر، عدیل کی بیوی اور دو بچوں کو بھی شدید چوٹیں آئیں، جنہیں مقامی اسپتال لے جایا گیا اور فوری طور پر طبی امداد دے کر فارغ کر دیا گیا۔ رحمت مسیح کے ورثا نے حادثے کو اتفاقی قرار دے کر فیملی کو موقع پر معاف کر کے لاہور جانے کی اجازت دے دی۔ قاضی ارشد، سکائی نیوز، رائے عالمگیر۔